محبت میں کبھی ایسا زمانہ بھی گزرتا ہے زبان خاموش رہتی ہے مگر دل روتا رہتا ہے. دلہا دلہن کو کرسی پر بٹھانا. بہت سی جگہوں پر یہ رواج ہے کہ نکاح کے وقت یا نکاح کے بعد شادی کے دن دلہا دلہن کو کرسیوں پر لوگوں کے سامنے بٹھاتے ہیں. یہ شریعت کے مزاج اور اسلامی اصول کے بالکل خلاف ہے اور بے حیائی ہے اور غیروں کی تہذیب ہے, اور اسلام نے ہمیں غیروں کی تہذیب اختیار کرنے سے منع کیا ہے. لہذا اس سے پرہیز کرنا بہت ضروری ہے. محبت میں کبھی ایسا زمانہ بھی گزرتا ہے.